बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अवाम के साथ टेलीफोन पर बराह रास्त गुफ्तगू करते हुए कप्तान इमरान खान ने कहा है कि महंगाई की वजह से अवाम जिन मुश्किलात का शिकार हैं, ये सोचकर उन्हें रात भर नींद नहीं आती। क्या ही अच्छी बात है कि जिस कौम को ऐसा हुक्मरान मिला हो जो अवाम की तकलीफ की वजह से रात भर जागता रहे, उस कौम को यकीनन मजे की नींद सोना चाहिए। टेलन न्यूज स्पेशल के साथ मैं हूं सफदर अली। नाजरीन, हमारे कप्तान को यह कमाल हासिल है कि वो छोटी सी बात में एक बड़े मसले को समो देते हैं। कहते हैं भारत हमसे आगे निकल गया है, तरक्की की सफर में बांग्लादेश भी पकड़ाई नहीं दे रहा, और बड़ी मासूमियत से खुद ही कहते हैं कि जो काम पिछले 50 साल में हो जाने चाहिए थे वो नहीं हुए। और परेशानी यह है कि हम जो मंसूबा शुरू करते हैं वो मंसूबा अमल दरामद में सुस्ती का शिकार हो जाता है। मगर खान साहब, माजी की कोताहियां तो माजी की हुकूमतें ही जानती होंगी। आप तो अब इक्तदार के मनसब पर विराजमान हैं और अपने खिलाड़ियों की कारकर्दगी पर नजर रखने का तजर्बा भी रखते हैं। सवाल यह पैदा होता है कि आपके मंसूबों पर भी अमल दरामद सुस्त हो रहा है, तो कमजोरी किसकी है? इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार मंसूर आफाक साहब ने। मंसूर आफाक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या समझते हैं मंसूबों के हवाले से? खान साहब पिछली हुकूमतों पर तो तनकीद के ताबड़तोड़ हमले करते रहते हैं, लेकिन उनके अपने हुकूमती मंसूबे सुस्त रवि का शिकार हैं। आखिर क्यों खान साहब अपने मंसूबों को तेज नहीं कर पा रहे? इसकी वजह क्या है? खान साहब ने जो कुछ काम किया है वो तामीरी मंसूबे, सड़कें बनाने या इस तरह के मंसूबों से ज्यादा खान साहब ने जो मंसूबे तैयार कराए हैं वो मंसूबे हैं सेहत के हवाले से, वो मंसूबे हैं एजुकेशन के हवाले से। तो इस हवाले से कोई भी प्रोजेक्ट, कोई भी मंसूबा ऐसा नहीं है कि जो सुस्त रवि के शिकार हो। बेशुमार जो है ना जी अस्पताल बन चुके हैं। ये जो चाइल्ड मदर अस्पताल हैं ये कम से कम 4 जिलाज में तामीर हो चुके हैं। ये जो, और खास तौर पर ये जो थे ना, अगर कोई मसला कहीं हुआ है तो उन्होंने उस प्रोजेक्ट को सुस्त रवि का नहीं रोक दिया है। मिसाल के तौर पर जो था अभी ये मसला रावलपिंडी में जो रिंग रोड वाला, तो जैसे ही उसमें करप्शन का नजर आया तो उन्होंने तो उसको फौरन रोक दिया, बल्कि उससे रिजाइन ले लिया। जुल्फी बुखारी जो उनका इंतहाई करीबी आदमी था, तो वो मेरे अंदर उसके मुताबिक तो वो बिल्कुल सही और दुरुस्त समत में जा रहे हैं और दुरुस्त वक्त में काम कर रहे हैं। जैसा कि आपने जिक्र किया है कि जुल्फी बुखारी साहब से रिंग रोड मंसूबे पर इस्तीफा लिया गया था, हम उनको बैरून मुल्क जाने की इजाजत भी दे दी गई। आखिर क्यों? देखिए, जुल्फी बुखारी पाकिस्तान फिर जिस वक्त चाहे बुलाएंगे आ जाएगा, उसका कोई मसला नहीं है, क्योंकि वो तो बिल्कुल क्लियर होना जो होगा। और जुल्फी बुखारी मेरे नजदीक उस केस में इन्वॉल्व ही नहीं है, लेकिन क्योंकि उसका नाम आ गया है तो इसलिए जुल्फी बुखारी जो है उसको उससे रिजाइन ले लिया गया कि जब तक आपका नाम क्लियर नहीं होता उस वक्त तक आप इस ओहदे पर ना रहें। बहुत शुक्रिया मंसूर आफाक साहब आपके वक्त का। नाज़रीन, सिर्फ सियासत, सियासी मामलात पर ही असरअंदाज नहीं हो रही, मुआशी मामलात पर भी असरअंदाज हो रही है, और मुआशी मामलात के साथ साथ घरेलू मामलात भी असरअंदाज हो रहे हैं। यानी अगर देखा जाए तो घरेलू मामलात भी बिगाड़ का शिकार हैं। किस तरह से? हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार फरजाना अरशद साहिबा। फरजाना साहिबा, खान साहब की हुकूमत के असरात घर के किचन तक पहुंच चुके हैं। खातीन उनके दौरे हुकूमत के बारे में क्या राय रखती हैं? खान साहब, अगर आप इनकी तकारीर को निकाल के देखें 2011 से, जब से इन्होंने लाहौर में सुनामी के नाम से एक जलसा किया और बहुत बड़ा जलसा किया, तो उस वहां से लेकर अगर आप 2018 के इलेक्शंस तक देखें तो इन्होंने आम पाकिस्तान का समझ लें खानदा और नीम खानदा आबादी जो है, जो बहुत ज्यादा सियासत को नहीं समझती, उनके लिए इनके ख्यालात ये थे कि पाकिस्तान के अंदर 1947 से जो रेवोल्यूशन आम आवाम के लिए नहीं आया वो लेकर आएंगे। उन्होंने ऐसे ऐसे नारे लगा दिए कि लोग समझने लग गए कि शायद पाकिस्तान को उठा के चांद पे ले जाएंगे, या पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल 2-4 महीने के अंदर अमेरिका के इक्वल आ जाएगा, यूरोपियन यूनियन के जो ममालिक हैं उसके सामने उस तरह का बन जाएगा। इन्होंने हेल्थ के हवाले से बातें की, इन्होंने एजुकेशन के हवाले से बातें की, इन्होंने इन्फ्लेशन के हवाले से बातें की, ये टैक्स के हवाले से ऐसे बात करते थे कि देखें, इनकी तकारीर ही है ना ये जो कहते थे कि चीजें महंगी करके टैक्स इकट्ठा करना तो कोई बात नहीं है। मैं पहले साल आपको ये 4,000 अरब इकट्ठा करते हैं, मैं 8,000 अरब इकट्ठा करके दिखाऊंगा। फिर कहते थे कि खान साहब ये भी फरमाते थे कि जो चीजें महंगी करके हुकूमत टैक्स की मद जो है वो अपने पास एज इनकम रखती है, वो तो कोई इंसान भी कर सकता है, मैं आपके आके जेन्युइन जनरेट करूंगा टैक्स।
تو ہم نے دیکھا کہ بجلی جو تقریباً 8 سے 9 روپے تک پر یونٹ دستیاب تھی، اس وقت اس کی قیمت جو ہے وہ 25 سے 28 روپے پر یونٹ پہ جا چکی ہے۔ اگر آپ دیکھیں اس وقت گیس کے حوالے سے جو قیمتیں ہیں ان میں تقریباً 400 گنا تک اضافہ ہو چکا ہوا ہے۔ مطلب یہ کہ آپ ہر چیز کو اٹھا کے دیکھ لیں۔ اسی طریقے سے یہ تو میں بنیادی طور پہ ان چیزوں کی بات کر رہی ہوں جو یوٹیلٹی بلز ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان چیزوں کے ظاہر اثرات آپ ہر چیز کے اوپر پھر دیکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ پیٹرولیم مصنوعات کو دیکھ لیں، پیٹرولیم جو مصنوعات ہیں وہ انٹرنیشنلی سب سے زیادہ لو زیرو پہ چلیں گی خان صاحب کے رجیم میں، اور خان صاحب اس کا فائدہ عوام کو نہیں پہنچا سکے۔ بہت شکریہ فرزانہ ارشد صاحبہ آپ کے وقت کا۔ ناظرین، سہتا رہا جفائے دوست، کہتا رہا ادائے دوست، میرے خلوص نے میرا جینا محال کر دیا۔ آج عدالت میں پیشی کے بعد کپتان کے ساتھی جہانگیر ترین نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ یوں لگتا ہے کہ اب جہانگیر ترین کا ضبط ٹوٹ چکا ہے، صبر تمام ہو چکا۔ نذیر چوہان کے خلاف مقدمے کے بعد جہانگیر ترین نے لال پرچم بلند کر دیا۔ کہتے ہیں نذیر چوہان پر مقدمے سے بات مزید بگڑی ہے۔ مزید کہا کہ ہمارے ساتھ سیاست نہیں، انصاف کیا جائے، جس انصاف کا وعدہ پارٹی کے قائد نے کیا تھا۔ ہم نے انصاف مانگنے نکلے تھے، پرائم منسٹر صاحب نے انصاف کا وعدہ کیا تھا، اور ہماری اب ریکویسٹ ہے کہ بہت دن گزر گئے، اب انصاف مل جانا چاہیے۔ جیسے انصاف کو اگر دیر ہو جائے تو پھر صحیح انصاف نہیں ملتا۔ انصاف کا ٹائم آ گیا ہے۔ مودبانہ گزارش ہے کہ جو بھی علی ظفر صاحب نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے اس کے اوپر ایکشن لیا جائے، اور جو بھی بات ہے وہ منظر عام پہ عوام کے سامنے آنی چاہیے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون سے انصاف کا وعدہ پارٹی کے قائد نے کیا تھا جو نہ ملنے پر جہانگیر ترین بلبلا اٹھے ہیں۔ جہانگیر ترین نے جو باتیں کہی ہیں، ان تمام تر باتوں پر ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں سینئر تجزیہ کار عامر الیاس رانا صاحب۔ رانا صاحب، کہیے گا، جہانگیر ترین صاحب کا تو صبر ختم ہو چکا، اوپر سے بجٹ کا موسم بھی ہے، جبکہ خان صاحب نے بھی خدشہ ظاہر کیا ہے کہ بجٹ کے دوران اپوزیشن ڈرامہ سیاست کرے گی۔ ایسے میں جہانگیر ترین کی ناراضگی اور اس ساری صورتحال کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جہانگیر ترین جو سیاست کر رہے ہیں اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے کہ فی الحال پکی کٹی ہو گئی ہے۔ وہ ایسے ہی چلے گا، حکومت کے ساتھ جھٹکے بھی دیں گے، پریشر بھی دیں گے۔ اور علی ظفر کی رپورٹ پہ جو آج انہوں نے گفتگو کی ہے تو بات وہی کی ہے جو راجہ ریاض اور نذیر چوہان پہلے کر چکے ہوئے ہیں کہ جی یہ سارے کے سارے معاملات ٹھیک ہیں، ہمیں رپورٹ ملی ہے، لیکن اب فیصلہ تو پرائم منسٹر نے کرنا ہے۔ اس رپورٹ کو کیا وہ باقاعدہ رپورٹ بنوا کے پبلک کرنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ وہ جو بات چیت کی ہے جو ان لوگوں کی طرف سے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک ابتدائی جائزہ بتا دیا ہے کہ اس میں جہانگیر ترین کو غلط طور پہ انوالو کیا گیا۔ اب وہ غلط ہے یا صحیح ہے، اس کے لیے گورنمنٹ کی طرف سے صرف یہ جواب آیا کہ ابھی علی ظفر نے کوئی رپورٹ نہیں دی ہے۔ اور جب حکومت اس طرح کھڑی ہو کہ وہ بیساکھیوں پہ ہو تو اندر پریشر گروپس بنتے ہی بنتے ہیں۔ جیسے شاہ محمود قریشی بہت جذباتی ہو جاتے ہیں اور جہانگیر ترین کو کئی دفعہ سنا چکے ہوئے ہیں، تو اس کا رد عمل تو آنا تھا۔ پھر ایک یہ رپورٹ آ گئی، اور گورنمنٹ کو بھی ایک سہارا چاہیے ہوتا ہے کہ دیکھیں جی ہمارا کتنا بڑا اسٹالورڈ ہے اور ہم نے اس کو بھی میرٹ پہ شفاف انداز میں اس کی انکوائری کرا رہے ہیں، ہم اسے کوئی سپورٹ نہیں کر رہے۔ پبلک سٹانس بھی رکھنا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے جہانگیر ترین اور ان کے ساتھیوں پہ ایک پریشر آ رہا ہے کہ جی آپ نے پریشر بنایا، ملاقات کی لوگوں نے اور ہوا کچھ نہیں۔ تو آج کی گفتگو جہانگیر ترین کی اسی بات کی غماز۔ بہت شکریہ عامر الیاس رانا صاحب آپ کے وقت کا۔ یعنی کہا جا سکتا ہے کہ خان صاحب محض سوال ہیں کس دوست کو اپنا سمجھوں، سب کے سب دوست ہیں دشمن کی طرف۔ ناظرین، بات یہاں پر رکی نہیں ہے، سوال پہ سوال ہے کہ ہمارے ارباب اختیار کو کیا ہو گیا کہ جو کام ان کے فرائض میں شامل ہیں ان کی بھی تشہیر اور داد مانگتے ہیں۔ تاہم آج وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے لاہور میں خدمت آپ کی دہلیز کے نام سے ایک پروگرام شروع کیا ہے جس میں شہر کی صفائی، نقاسی آب اور سرکاری اداروں کی عمارتوں کی تزئین و آرائش شامل ہے۔ ہمارے ساتھ اسی پر بات کرنے کے لیے موجود ہیں سینئر صحافی فیاض احمد وڑائے صاحب۔ فیاض صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ کیا سمجھتے ہیں یہ جو وسیم اکرم پلس صاحب مختلف پروگرام شروع کر رہے ہیں، ان میں کوئی کام بھی نظر آ رہا ہے یا ماضی کی حکومتوں کی طرح یہ بھی صرف دکھاوا ہے؟ دیکھیں صفدر، یہ وہی غلطیاں دہرا رہے ہیں جو شہباز شریف اور دوسرے لوگ کرتے رہے ہیں۔
وہ کام جو ان کے کرنے ہیں، جو کام ان کے آفس کے ہیں، جو کام ان کو روٹین میں کرنے چاہیے، وہ کام یہ تشہیر کے ساتھ کر رہے ہیں۔ دیکھیں آج کا جو انہوں نے پروگرام شروع کیا ہے خدمت مرکز اور گھر کی دہلیز پر، یہ بنیادی طور پر پروگرام ہے جس میں شہر کی صفائی کی جائے گی اور جو سرکاری ادارے جو ہیں ان کی عمارتوں کو بہتر بنایا جائے گا اور نکاسی آب کے سسٹم کو بہتر بنایا جائے گا۔ یہ ایسے کام ہیں، ایسے منصوبے ہیں جو وزیر اعلیٰ کو ویسے ہی یہ کام کرنا چاہیے۔ شہر کی صفائی کرنا تو ویسے ہی وزیر اعلیٰ کی اور لاہور کی انتظامیہ کی، پنجاب حکومت کی ذمہ داری ہے، اور اسی طرح جو نکاسی آب کے منصوبے ہیں ان کو درست کرنا بھی ان کی ذمہ داری ہے، اور اس کا اس وقت پتہ چلے گا جب بارشیں ہوں گی، جب یہ منصوبے مکمل ہوں گے، اور اگر پانی نہیں رکے گا، لوگوں کو تکلیف نہیں ہوگی، تو ایٹومیٹیکلی لوگوں کو نظر آ جائے گا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب بہت کچھ کر رہے ہیں۔ اسی طرح جو سرکاری عمارتوں کی صورتحال مخدوش ہے، اور جس طرح وہاں ورکنگ بری ہے، حالات برے ہیں، بلڈنگز بری ہیں، اور جو جانے والے لوگ ہیں ان کو وہ فیسیلیٹیز نہیں مل رہی، تو ان کو بھی اگر بہتر بنائیں گے تو وہ خود بخود نظر آ جائے گا۔ دیکھیں یہ وہ کام ہے جو پنجاب حکومت یا لاہور انتظامیہ نے کرنے چاہیے، خود کرنے چاہیے، اور اس کی باقاعدہ ایک خدمت مرکز عوام کی دہلیز پر، یعنی عوام کے دروازے پر ہم خدمت انجام دے رہے ہیں۔ صفائی کرنا تو ان کا فرض ہے، یہ ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں، یہ لوگوں سے پیسے لیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ تشہیر کے ساتھ اسی چیز کو بتایا جائے۔ یہی وہ کام تھا جو وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کرتے تھے، کام تھوڑا ہوتا تھا، تشہیر زیادہ ہوتی تھی۔ تو وزیر اعظم پاکستان جن کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ ایک ایماندار شخص ہیں، ذمہ دار شخص ہیں، اور وہ انہوں نے اپنا وسیم اکرم پلس پنجاب میں لگایا ہوا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وسیم اکرم پلس کو چاہیے کہ وہ جینوئن کام کریں۔ اگر وہ کام کریں گے تو وہ نظر آئیں گے۔ لاہور شہر میں صفائی ہوگی، شہروں میں صفائی ہوگی تو وہ صفائی نظر آئے گی۔ اس کے لیے تشہیر کی ضرورت نہیں ہے، منصوبوں کو نام دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح نکاسی آب ہو یا دوسرے مسئلے ہوں، پنجاب حکومت کو چاہیے کہ وہ غلطیاں نہ دہرائے جن کے بارے میں خان صاحب کہا کرتے تھے کہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ شو بازیاں کر رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ وسیم اکرم پلس کو شو بازیاں نہیں کرنی چاہیے، اور یہ جو پروگرام دیا ہے انہوں نے آج، اور یہ جو بیوروکریٹک اسٹائل میں ساری چیزیں ہوئی ہیں، اصل میں چیز ہے کام کرنے والے کی۔ کام کریں گے تو کام خود بخود نظر آ جائے گا، اور جو ان کا جو ایک تھیم ہے پرائم منسٹر کا کہ لوگوں کی خدمت کرنا ہے، جس چیز کی وہ مخالفت کرتے رہے ہیں، جس کو وہ ناپسند کرتے رہے ہیں، وہی چیز اگر پنجاب حکومت کرے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا امپیکٹ زیادہ اچھا نہیں ہوگا۔ یہ زیادہ بہتر ہے کہ یہ محنت سے کام کریں، اور یہ شہر میں صفائی اور دوسرے جو منصوبے ہیں ان کو پورا کریں۔ آج جیسے پرائم منسٹر نے خود کہا کہ دیکھیں جو ہم منصوبے بناتے ہیں ان پر عمل درآمد میں سست روی ہوتی ہے، تو اصل کام وزیر اعلیٰ کا یہ ہے کہ وہ جو بھی منصوبہ بنائیں اس پہ سست روی نہ ہو، وہ کام تیزی سے، وہ کام نظر آئے۔ تو آج بھی چلو اگر انہوں نے اس منصوبے کو ایک ہائی لائٹ کیا ہے کہ یہ بالکل افتتاح کے صورتحال میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کے بعد ان کا جو اصل نقطہ نظر ہونا چاہیے، جو فوکس ہونا چاہیے، وہ یہ ہے کہ شہر میں صفائی نظر آئے، نکاسی آپ کا سسٹم بہتر ہو، جب بارشیں ہوں تو لوگوں کو احساس ہو کہ پانی بالکل نہیں رکا، جو سرکاری عمارتیں ہیں ان کی تزئین و آرائش بہتر ہو اور نظر آئے۔ تو اصل فوکس کرنے والی چیز یہ ہے کہ یہ کام ہو، اور ان کاموں میں جہاں بھی سستی ہو وزیر اعلیٰ کی ٹیمیں اس کو مانیٹر کریں۔ صحیح، بہت شکریہ فیاض وڑائے صاحب۔ اگلے سیگمنٹ پر جانے سے پہلے ناظرین سوال ہے کہ کیا سیاست میں تماشا بہت ضروری ہے؟ ناظرین، پاکستان کرکٹ بورڈ نے جب پی ایس ایل کے ملتوی شدہ 20 میچز کے انعقاد کے لیے ابو ظہبی کا انتخاب کیا تھا تو اس وقت کسی نے بھی نہ سوچا ہوگا کہ یہ معاملہ اتنا پیچیدہ ہو جائے گا، جبکہ پی سی بی نے بتایا تھا کہ بقیہ میچز ابو ظہبی میں منعقد کرنے کی مکمل منظوری مل گئی ہے۔ اور اب تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ ابھی تک پی ایس ایل میں شریک کھلاڑیوں اور آفیشلز کی سفری دستاویزات سے متعلق مشکلات سے ہی نہیں نکل پایا کہ پی ایس ایل کے شیڈیول کا اعلان کر سکے۔ اس بے یقینی صورتحال کا اندازہ اس طرح لگایا جا سکتا ہے کہ کھلاڑیوں اور آفیشلز کو کراچی اور لاہور کے ہوٹلز میں قرنطینہ کے لیے چیک ان ہونا تھا، لیکن انہیں روک دیا گیا۔ اس تمام تر صورتحال میں کبھی یہ کہنا کہ معاملات طے پا گئے ہیں اور کبھی ویزوں کے اجراء میں تاخیر، یہ تمام تر بات در حقیقت ہے کیا پاکستان کرکٹ بورڈ کے اعلیٰ حکام کی ابو ظہبی حکومت کے سامنے بے بسی کو یہ تمام تر صورتحال ظاہر کرتی ہے، یا ان کی اپنی بد انتظامی کو؟
हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर स्पोर्ट्स तज्जियाकार इकबाल जमील साहब। इकबाल साहब, कहिएगा, PSL 6 के अबू धाबी में बकिया मैचेस में ताखीर होती चली जा रही है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की ये बेबसी है या बद इंतजामी है? यार देखिए, सारी बात ये है कि ये PSL 6 जो एक मेगा इवेंट है, आयरनिकली ट्रेजिकली इसको मूव करना पड़ा अबू धाबी। अब बात दरअसल ये थी कि जो सबसे बड़ी हिकअप्स आई कि 200-400 लोगों का वीजा का इंतजाम करना, उसके बाद लोगों की ट्रैवलिंग थी, साउथ अफ्रीका से, इंडिया से ब्रॉडकास्टर्स आ रहे थे, टेक्निकल स्टाफ आ रहा था, फिर प्लेयर्स की मूवमेंट थी। PCB ने अपनी तरफ से तो कोशिश की, इतना बड़ा ये एक इवेंट था और इसमें हिकअप्स तो आने थे, लेकिन बहरहाल आहिस्ता आहिस्ता ये रिमूव हो रहा है। मेरा अपना जाती ख्याल है कि PCB को तवज्जो देना चाहिए स्पोर्ट्स इकोनॉमी पे, शायद उनकी उस पर बिल्कुल ट्रेनिंग नहीं है। दूसरी बात है कि शुरू ही में अगर वसीम खान और एहसान मानी इसमें आ जाते, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इन्वॉल्व कर लेते, तो शायद इतने हिकअप्स ना आते। अभी भी देखिए, कुछ प्लेयर्स के वीजेज रह गए हैं, कुछ जगह पे ट्रैवलिंग नहीं हुई, कुछ चार्टर्ड फ्लाइट्स के जरिए जिनको जाना था उनको PCB ने आखिरी लम्हे में प्लान चेंज किया, जिसमें सरफराज अहमद भी शामिल है और 10 लाहौर से खिलाड़ी भी शामिल थे, कि उनको उन्होंने कमर्शियल फ्लाइट से भेजने की कोशिश की, जिसको अबू धाबी के जो स्पोर्ट्स काउंसिल ने उसकी इजाजत नहीं दी। तो मैं देखिए, मेगा इवेंट है, ये ट्रेजिक अफेयर है, पाकिस्तान का एक बड़ा ब्रांड बन गया है। मेरे ख्याल में कि ये जितनी कंट्रोवर्सीज हो रही है इसकी वजह से PSL 6 जो है बड़ा पॉपुलर होता जा रहा है। अभी भी लोग गो मगो की कैफियत के अंदर हैं और अभी भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड शेड्यूल का ऐलान नहीं कर सका। वो एक अजीब सी बात है। वो ये चाहते हैं कि तमाम प्लेयर्स वहां आ जाए, तो मेरे ख्याल में तमाम स्टाफ आ जाए, बैकअप स्टाफ आ जाए, और जो उसका नाम क्या प्लेयर्स आ जाएंगे, उसके बाद वो शेड्यूल का ऐलान करेंगे। तो मेरे ख्याल में ये थोड़ी बहुत, लेकिन PCB ने इसको चैलेंज के तौर पर लिया। देखिए, स्पेस नहीं था इनके पास। स्पेस नहीं था कि 23 तारीख को इंग्लैंड जाना है पाकिस्तान क्रिकेट टीम को, उसके बाद T20 वर्ल्ड कप शुरू हो जाएगा अक्टूबर में, तो जगह नहीं बन रही थी कि कहाँ ये कराते। हाँ, एक ऑप्शन ये था, इनको ट्राई करना चाहिए था, इनको चाहिए था कि NCOC से ये बात करें और कराची में करा देते तो शायद बेहतर होता है। बहरहाल ये एक इंतजामी बदतमीजी तो मैं कहूंगा, लेकिन उसके साथ भी मैं PCB की ये तारीफ भी करूंगा कि इतने बड़े लोगों की मूवमेंट का, इतने बड़े इवेंट के लिए जो दुनिया के कोने कोने से ब्रॉडकास्टर्स आ रहे हैं, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, जहां जहां से भी आ रहे हैं, साउथ अफ्रीका, तो फिर बहरहाल ये एक उसका नाम क्या मुश्किल सूरत हाल है। और फ्रेंचाइजेस को भी मैं कहूंगा कि मार्टिल गुप्टिल आ रहे हैं, डिप्लोसिस आ रहे हैं, बड़े बड़े नाम आ रहे हैं, देखें, और ये एंड्रू रसल आ रहे हैं। ये फ्रेंचाइजेस का PCB का कमाल है। मेरे ख्याल में ये हो जाना चाहिए और हम सब की दुआ है कि अबू धाबी में ये हो जाए। बहुत शुक्रिया इकबाल जमील साहब आपके वक्त का। नाजरीन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के 8 अफसरान ईद से पहले ही से अबू धाबी में हैं और ईद की छुट्टियों के बाद वो अबू धाबी हुकूमत और अमारात क्रिकेट बोर्ड से राब्ते में रहे हैं, लेकिन ये अफसरान इस अहम मामले को हल करने में कामयाब नहीं हो पाए और हर रोज़ वीज़ों के हुसूल में नाकामी और ताख़ीर की खबरें मीडिया की जीनत बन रही हैं। सबसे अहम पहलू ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन एहसान मानी मंजरनामे से गायब हैं। क्या इंतजामिया और ओहदेदारान को इस तरह मंजर से गायब होना चाहिए? इस हवाले से अब आपके जवाब के मुंतज़िर रहेंगे। अपने मेज़बान सफदर अली को दीजिए इजाज़त। देखते रहिए टेली न्यूज़।